अस्सलाम वालेकुम जी, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में शाद और आबाद रखे। आमतौर पे एक ही व्लॉग होता है, लेकिन गैर मामूली दिन है तो मैं दूसरी दफ़ा भी आपकी खिदमत में हाजिर हो गया। जस्टिस मज़ाहिर नकवी के इस्तीफ़े के बाद आज का जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ है उस पर बात करते हैं। बहुत कमाल, बहुत खुशाइन, बहुत अच्छी बातें सुनने में आई और ये खुशखबरियाँ हैं पाकिस्तान के लिए। दूसरा जी, जस्टिस एजाजुल एहसन का जो इस्तीफ़ा है वो उस दौड़ लगा गया वो। ये बहुत अच्छा, एक और बहुत अच्छा वाक़या है। और वो तमाम फसाद पसंद क़ुव्वतें जो 9 मई से हमला आवर हैं और बाज नहीं आ रही और इंतशार और फसाद और झूठ और पागल कर रखा है। मेरा इससे पहला व्लॉग में बिल्कुल इसी था कि अच्छे खासे शऊर को पागल कर दिया हुआ है। मैग्निफिसेंट डिल्यूजन्स में, जैसे मैंने कहा था, ये वो हैं उस किताब का नाम लेकर, कि ये उस स्टेट ऑफ माइंड में सोसाइटी को फंसाया हुआ है। ये अच्छा है कि ये धुंध अब छट रही है और दौड़ने वाले दौड़ रहे हैं। और मैं ये भी आपसे गुजारिश करता हूँ कुछ और कहने से पहले कि ये तारीख के तालिब इल्म, सियासत के तालिब इल्म, ये आजकल के दिनों में होने वाले इन वाक़यात को बहुत गौर से देखें और सीखें। जिनको शौक़ है ना सियासत पे बात करने का, सीखने का, जो हर कोई ज़ाहिर है कि तजिया निगार, जिस तरह हम हर दूसरा आदमी डॉक्टर भी होता है, हर दूसरा तीसरा आदमी तजिया निगार भी है, ज़रा ठहर के इन वाक़यात को देखें। ये वाक़यात ये रोज़मर्रा के वाक़यात नहीं हैं, ये दहाइयों में आपको इस तरह के वाक़यात देखने को मिलते हैं। ये जब कुदरत अपना इंसाफ करती है, निज़ाम जब अपने आप को करेक्ट करता है, तो फिर देखना ये होता है कि यानी गलत कौन था, सही कौन था। तो जो नारे लगाने वाले होते हैं वो इस तरह दौड़े लगाते हैं, और जो खड़े रहने वाले होते हैं वो आपने देख ली। करते हैं बात इस पर। पहली बात तो ये कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का ये इजलास जिसमें यह फैसला हुआ है कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी, असल में वो ट्रकों वाला जज, जो उनकी एक लेगेसी बन चुकी है, वो उनका असल नाम तो याद ही किसी को नहीं है, वो ट्रक वाला जज। तो वो जो पहले इस्तीफ़ा देकर गया, उसके बाद उसने किसी सहाफ़ी से बात करने से इनकार कर दिया। ये कहता है कि मैं अदाकार नहीं हूँ, और भागता है, दौड़ता है। उस जज ने वो खड़े होकर अपने ऊपर लगे हुए इल्ज़ामात का सामना नहीं किया, बल्कि उसने इस्तीफ़ा देकर पेंशन व राहत बचाने की कोशिश की, जिस पर तनकीद शुरू हुई। और आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने जो रिमार्क्स दिए हैं वो सुनहरे हरूफ से लिखने के काबिल हैं। रिमार्क्स क्या हैं कि जो लोग, अदलिया की साख तबाह हो गई है, साख तबाह हुई जिन लोगों ने किया। अब ये जो अदलिया की साख तबाह हुई है, इसकी सर्जरी कैसे की जाए, ये उनके अल्फाज थे। ये एडमिशन है एट द हाईएस्ट लेवल, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एडमिट कर रहे हैं कि अदलिया की साख तबाह हो चुकी है। बिला वजह तो नहीं हुई, इन लोगों ने की, इनके फैसलों ने की। पनामा जज, वहां से ये पनामा से शुरू हुए और उसके बाद फिर एक तवील फहरिस्त आदमी, अगर मैं उनका जिक्र शुरू करूंगा तो व्लॉग छोटा पड़ जाएगा। लेकिन मतलब है कि एक तो पनामा में जो इन लोगों का किरदार रहा, उसके बाद इन्होंने पिछले साल 63A आर्टिकल पंजाब असेंबली में जो इन्होंने किया, यानी हमजा शहबाज के लिए फैसला और चौधरी परवेज इलाही के लिए फैसला, और एक ही आर्टिकल 63A उसकी जो इन्होंने तशरीह की। अच्छा, उसके बाद इनका नाम लेकर, ये एजाजुल एहसन का नाम लेके पीटीआई वाले बाकायदा सोशल मीडिया, रेगुलर मीडिया, महफिलों में धमकियां दिया करते थे, धमकियां कि साडा जज आंदे अक्तूबर च, देख लांगे तुहाडी हुकूमत, देख लांगे कि कौन करदा है, प्रश छोड़ा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। यही भौका करते थे, यही बका करते थे। ये होते हैं वो जज्बाती ढोल, ये जाहिल लोग, ये जो जज्बात जुनूनी, जज्बाती, वहशी, पागल लोग, इस तरह के लोग जिसके दोस्त होते हैं वो भी मरता है। यानी एजाजुल एहसन का नाम लेके ये धमकियां दिया करते थे। उस एजाजुल एहसन की दौड़ें देखें आप कैसे लगी हैं, उस ट्रक वाले जज की दौड़ें देखें। बात यह है कि यही माली करप्शन के इल्जामात काजी फाइज ईसा पर लगे थे ना। अब अगर आप तारीख के सियासत के तालिब इल्म हैं तो अपने आप से पूछें कि यही इल्जामात जस्टिस काजी फाइज ईसा पर लगते हैं माली करप्शन के। ये वाले तो बड़े घटिया इल्जामात हैं, इनकी तो ऑडियोज ही बाहर आ चुकी हुई हैं, किसी की बेगम, किसी की बेटी, किसी का कुछ, किसी का फलां। काजी फाइज ईसा पर सिर्फ माली करप्शन के इल्जामात थे। उन पर यह इल्जाम नहीं था कि वो किसी जनूनी वैशी गिरोह को सपोर्ट कर रहे हैं या किसी सियासी गिरोह की मुखालफत कर रहे हैं। यह इल्जाम नहीं था काजी फाइज ईसा पे। काजी फाइज ईसा पे माली करप्शन का इल्जाम था। सिस्टम उसके खिलाफ था, सदर उसके खिलाफ था, हुकूमत उसके खिलाफ थी। वो खड़ा रहा, जमा रहा, वो अपनी लड़ाई लड़ता रहा, क्लियर हुआ, आज वो चीफ जस्टिस है। यही मैंने पिछले व्लॉग में अर्ज किया था। अब ये लोग जिन पर जब ये इल्जाम लगते हैं, ये भाग क्यों रहे हैं, ये सामना क्यों नहीं कर रहे? इसलिए कि हालात का सामना करने के लिए आपका इनोसेंट होना जरूरी है, आपके अखलाकी किरदार का होना जरूरी है, आपके पैरों का मजबूत होना जरूरी है। अब आप ये देखें, ये मैं दोबारा से गुजारिश कर रहा हूं, तारीख का हर तालिब इल्म आप देखें कि जो चोर होता है वो भागता किस तरह टाइम आने पे। ये सब ढोल बजाने वाले, उमरता बंदयाल ने यूट्यूबर्स को बुला के वो कॉन्फ्रेंस किया करता था।
یہ دائرہ جو ہے یہ اب یہاں رکنا نہیں چاہیے. دیکھیں نا, سپریم جوڈیشل کونسل نے آج یہ کہا ہے نا کہ جو ساکھ تباہ ہوئی ہے ان کا کیسے اب اس کا علاج کیا جائے, سرجری کیسے ہوگی. وہ سرجری تب ہوگی جن لوگوں نے عدلیہ کے وقار کو تباہ اور برباد کیا ہے ان کو قانون اور آئین کے دائرے میں لایا جائے, ان کے خلاف کارروائی کی جائے, ان کا جرم اگر ثابت ہوتا ہے تو کارروائی کی جائے. یہ عجیب جواز دیا جا رہا ہے جی, پہلے گریس ہوتی تھی, پہلے تو یہ ہوتا تھا, بس اس نے استعفیٰ دے دیا, اب اس کی ساری کرپشن کو ختم کر دیا جائے, قصوروں کو بے قصور کر دیا جائے. ان لوگوں کے ہاتھوں میں انسانوں کی زندگی ہوتی ہے, یہ سزائے موت دیا کرتے ہیں. عدل کا مقام ہے یہ, عدل کا یہ ایک پاکیزہ ترین فورم ہونا چاہیے. آپ دیکھیے کتنی بد نصیبی ہے, ایک جج جاتا ہے, ایک سیاسی گروہ پی ٹی آئی سارے کا سارا, آپ ان کا دیکھ لیجیے سپورٹ بیس, ان کے چہروں پہ صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے, وہ ماتم کر رہے ہیں. ٹویٹر والے تو بھاگے ہوئے ہیں, نظر ہی نہیں آ رہے, ابھی تو ماتم کر رہے ہوں گے, رو پیٹ رہے ہوں گے. دوسرا سیاسی گروہ خوش ہو رہا ہے. ایک جج کا سسٹم سے جانا اور سیاسی گروہ کا ماتم کرنا, دوسرے کا خوشیاں بنانا, یہ خود یہ جو سوسائٹی میں والا آپ دیکھ رہے ہیں سب, یہ سب اس جج کے کنٹروورشل ہونے کا ثبوت ہے. اور وہ نواز شریف جس نے کہا تھا کہ میں اپنا مقدمہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں, آج دیکھیے قدرت اسلام آباد میں جا کر ابھی اس نے وزیر اعظم کا انشاءاللہ حلف اٹھانا, اس سے پہلے قدرت جھاڑو کیسے پھیر رہی ہے. یہ سارے وہ لوگ کیسے بھاگ رہے ہیں, کیسے بھاگ رہے ہیں, یہ آپ اس کو وٹنس کر رہے ہیں, اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. تو جو مضبوط ہوتا ہے اپنی جگہ پہ وہ کھڑا رہتا ہے, وہ الزامات کا سامنا کرتا ہے, جیسے قاضی فائز عیسیٰ نے کیا. جو کمزور ہوتا ہے, خالی ڈھول ہوتا ہے, وہ اس طرح دوڑے لگاتا ہے, بھاگتا ہے جس طرح سے یہ بھاگ رہے ہیں. لیکن سپریم کورٹ اور عدلیہ کی ساکھ صرف اس سے بحال نہیں ہوتی کہ یہ گھر چلے گئے ہیں, سب صفائی ہو گئی ہے, نہیں. ان کے خلاف وہی کارروائی ہونی چاہیے جو یعنی جس کا سپریم جوڈیشل کونسل میں آج ذکر ہوا, اور اس کا دائرہ پھیلنا چاہیے. سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال, سابق چیف جسٹس کھوسا, اور اس کے بعد جسٹس عظمت, اور وہ ثاقب نثار جو ان تمام برائیوں کی ماں ہے, مدر آف آل ایولز, عمران فارمولا, اس کو انٹرٹین کرنے والا ثاقب نثار, اس نے جو غنڈہ گردی کی ہے, اس نے جس طرح چیریٹی کرنے والے تک کو بھگا دیا ہے اپنے بھائی کے کو فائدہ پہنچانے کے لیے. اس نے سرکاری وہ جگر کے جو کڈنی ٹرانسپلانٹ کے جو سرکاری آپ کہیے جو فیسلٹی تھی, ہاسپٹل تھا, اس کے خلاف فیصلے دیے ہوئے ہیں. محمود بھٹی پیرس کا وہ فیشن ڈیزائنر, اس کو ذلیل کیا ہوا ہے. تو اتنے بلاٹنٹ جن لوگوں نے غنڈہ گردی کی ہے, اپنے عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھایا ہے. آڈیو کے یار, اگر اس کی بیٹے پر یہ الزام ہے, ثاقب نثار کے بیٹے پر, کہ اس نے پی ٹی آئی کی ٹکٹیں بیچ کے پیسے پکڑے ہوئے ہیں, یہ کوئی معمولی بات ہے, یہ کوئی معمولی الزامات ہیں. عدلیہ کی ساکھ پر کیسے قائم رہے گی؟ یہ کوئی معمولی الزامات ہے, اپنے آپ سے پوچھیں. اس کی تحقیقات نہیں ہونی چاہیے. اگر اس کی پوری تحقیقات ہوں, اگر وہ بے گناہ ہے تو وہ بھی سامنے آ جائے گی بات, اور اگر گناہ گار ہے تو بھی سامنے آنے جائے گی بات. لیکن ان کو آخری حد تک پروب کرنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کہاں کہاں مس کنڈکٹ ہوا ہے, تاکہ عدلیہ پر لوگوں کا اعتماد بحال ہو. اچھا, اب یہ اچھا کیوں ہے؟ انتشار سے جان چھڑائیں. اب یہ واضح ہو گیا ہے کہ 8 فروری کو الیکشنز ہو رہے ہیں. دیکھیے, ابھی بھی جو کہتا ہے کہ الیکشن نہیں ہو رہے, وہ اپنے آپ سے سوال کرے. اس کا تو پھر ایک ہی طریقہ نا کہ جسٹس قاضی, صرف باقی ریزنز آپ چھوڑ دیں, آئی ایم ایف کی قسط کیا, اور یہ کیا, اور وہ کیا, وہ جھوٹ بول رہے ہیں بیٹھ کے لوگ ابھی کہ آئی ایم ایف سے دوسری قسط پکڑ لیں گے اور اس کے بعد الیکشن ڈیلے کر دیں گے. کیسے ہو سکتا ہے؟ ہر کسی کو عمران خان سمجھا ہوا ہے کہ آئی ایم ایف سے معاہدہ توڑ دیا, بعد میں جو اس نے رگڑے نکلوائی ہیں پورے ملک کی, آئی ایم ایف نے چیخیں نکلوا دی ہیں. اب کون یہ کام کرے گا؟ سو یہ بھی آپ ہٹا دیں کہ دوسری قسط پکڑ کے, یہ تھڑیوں والی گھٹیا سوچ ہے کہ آئی ایم ایف سے دوسری قسط کا اجرا ہو جائے گا, ہم الیکشن سے بھاگ جائیں گے. بالکل ایسا نہیں ہوگا. جو دوسری بات, اب یہ جو چیف جسٹس کا کے ہوتے ہوئے 8 فروری کو انشاءاللہ الیکشن ہوں گے, جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہیں ہوں گے, مجھے بتا دیں پھر کیا طریقہ ہے ان کے پاس ماسوا یہ کہ فوجی حکومت آ جائے. یہی میں اس سے پہلے بھی ویلاگ میں عرض کر رہا تھا. اس کی کوئی تاثر, اس کا کوئی وہ ہے نہیں, کوئی اس وقت نہ جواز ہے نہ کوئی آپشن ہے. سو میں یہ جو ہے ویلاگ ہے اس بات پہ ختم کرتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ہوا, یہ دھند چھٹی, الیکشن ہو رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی منتخب اسمبلیاں وجود میں آئیں گی, اور جیسا کہ سامنے نظر آ رہا ہے کہ نواز شریف بطور اسلام آباد میں, اور انشاءاللہ مریم نواز یہاں پنجاب میں بطور وزیر اعلیٰ حلف اٹھائیں گی, حکومت سنبھالیں گی. یہ وہ پارٹی ہے جس نے پہلے ہمارے ریجن میں پاکستان کی ترقی, خوشحالی, پاکستان میں اگر آپ ان لوگوں کا کیا ہوا کام نکال دیں تو یہ بالکل صحیح بات ہے کہ کھنڈراتی بچتے ہیں, پیچھے انفراسٹرکچر کو ہے نہیں. سو امید پاکستان کو چاہیے اس انتشار سے, فساد سے ہمیں نکلنا ہے, اس کے لیے اسٹیبلٹی چاہیے, اس کے لیے اکانومی ٹھیک ہونی چاہیے, اور یہ اس طرح کے یہ جو سسٹم توڑنے والے, خراب کرنے والے لوگ ہیں, یہ صفائی ہو رہی ہے. یہ بہت اچھی بات ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان, اس کے تمام ہمسایوں, دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں, پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.